السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو، خواب میں گوشت کی بوٹیاں دیکھنا، گوشت کے ٹکڑے دیکھنا، یا گوشت کھانا، یا گوشت کہیں پڑا ہوا دیکھنا، اس طریقے کے خوابوں کی تعبیر کیا ہوتی ہے، آج ہم آپ کی خدمت میں یہی پیش کرنے والے ہیں۔ اور اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا، ہم سے کیسے آپ معلوم کر سکتے ہیں، اس کا پورا طریقہ بتائیں گے۔ پہلا خواب ہے گائے کا گوشت کا ٹکڑا کھانا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس نے گائے کے گوشت کی کوئی بوٹی کھائی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنا اس نے گائے کا گوشت کی بوٹیاں کھائی ہیں اتنا ہی اس کو مالی فائدہ حاصل ہوگا، مالی اعتبار سے ترقی پائے گا۔ خواب میں گائے کا گوشت کھانا، گائے کے گوشت کی بوٹی کھانا، یہ اچھا ہوتا ہے اور اس کی تعبیر مالی اعتبار سے ترقی اور بڑھوتری کی علامت ہوتی ہے۔ دوسرا خواب ہے بکری کا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو بکری کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنا اس نے بکری کا گوشت کھایا ہے اسی قدر اس کو انشاءاللہ حلال روزی سے، حلال رزق سے نوازا جائے گا۔ یہ خواب بھی اچھا ہے بکری کے گوشت کھانے کا بھی۔ اور تیسرا خواب ہے کچا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو کچا گوشت کھاتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے نے کسی کا حق مار رکھا ہے، یا کسی پر یہ ظلم کر رہا ہے، اور یہ خواب اسی جانب اشارہ کر رہا ہے۔ خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ اگر اس نے کسی کا حق مار رکھا ہے، کسی کے اوپر وہ ظلم کر رہا ہے، تو اس کا حق ادا کرے، اور ظلم سے، کسی کو دبانے سے، کسی کے زیادتی کرنے سے اپنے آپ کو دور رکھے۔ ظلم اللہ کے یہاں بالکل برداشت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ عدل و انصاف کو قائم کرنے والا ہے۔ اگر ہم کسی کے اوپر ظلم دنیا میں کر بھی لیں گے تو آخرت میں وہ چلنے والا نہیں ہے، وہاں اللہ اس کا بدلہ ضرور دلوائے گا۔ اس لیے یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں تو اس سے باز آ جائیں اور اس کا حق کو ادا کریں، اور بندوں سے اپنے غلطیوں اور خامیوں کو دنیا میں معاف کرا لینا چاہیے۔ چوتھا خواب ہے گوشت، کچا گوشت دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں کچا گوشت دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب بیماری کے آنے کی، یا اسی طریقے پر خواب دیکھنے والے کے مصیبت میں مبتلا ہونے کی علامت اور دلیل ہے۔ کچا گوشت دیکھنے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں گوشت کے بوٹیاں، گوشت کے ٹکڑے، گوشت کھانے اور دیکھنے سے متعلق چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہم سے ہمارے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم آپ ہماری چینل IIM TV پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ چینل کے سرچ بار میں ہماری ایک ویڈیو ہے، آپ اس میں سرچ کریں کہ مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں، آپ کے سامنے ایک ویڈیو آئے گا، اس کو دیکھ لیجئے۔ اس میں چند باتیں ہم نے آپ کے بارے میں معلوم کی ہیں، خواب دیکھنے والے کے بارے میں، وہ ہمیں بتائیں، اور پھر انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ جب آپ ان کو فالو کریں گے، جو باتیں ہم نے معلوم کی وہ ہم کو بتائیں گے۔ اصل میں خواب کی صحیح اور سچی اور بہترین اور امانتداری کے ساتھ تعبیر اسی وقت بتائی جا سکتی ہے جب خواب دیکھنے والے کے بارے میں یہ بیسک باتیں معلوم ہوں۔ اس سے پہلے بہت مشکل کام ہے، اس لیے آپ اس کو فالو کریں۔ دعاؤں کی درخواست ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔